اجمعين اما بعد خاتمه هذه المقاله القصيره انما تتضمن البحث قلت نير يا واس هذه المقاله القصيره انما تتضمن البحث عن ايات النصيحه في القران الكريم دراسه وتحليلا في بيان المفهوم والمجالات والتطبيقات وتشمل اهم النتائج والتوصيات التي توصلت اليها هذه الدراسه وبيانها كالاتي 47 صفحه نکالو نیچے آدھے سے یہ چھوٹا سا مقالہ تتضمن مشتمل ہے بحث و تحقیق پر اور دراسے پر آیات نصیحہ کے متعلق آیات نصیحہ کے متعلق جو قرآن کریم میں ہیں نصیحہ کی آیتیں یعنی جن میں لفظ کیا آیا ہے نصیحہ یا ناصحن اس میں نصیحہ کے مشتقات آئے ہیں ان آیات سے بحث کرتا ہے یہ مقالہ تتضمنوں کے معنی مشتمل ہے اس پر اس بحث پر کس کی بحث پر آیات نصیحہ کے متعلق بحث پر بحث کیا بن رہا ہے مفعول ہے مفعول بھی تضمن یتضمن کے معنی مشتمل ہونا تتضمن یعنی مشتمل ہونا جیسے ہمیں کہنا ہے کہ یہ کتاب تاریخ فلسفے اور ادب کے مباحث پر مشتمل ہے تو کیا عربی بتائیں گے ان حضل کتابہ مشتمل نہیں وہ نہیں استعمال کرنا ہے کیا کرنا ہے یتضمن ان حضل کتابہ یتضمن مباحث التاریخی والفلسفتی والعدبی تو یہ ایسا ہی استعمال ہوئے یتضمن ہاں لیکن یشتمل علا کے ساتھ آتا ہے اور یتضمن بغیر سے لے کے آتا ہے زیادہ تر یتضمن کذا و کذا سمجھ گئے ان ھذا الفصل یتضمن الدراسة عن الاخلاق الاسلامية یہ فصل یہ سبق مشتمل ہے اسلامی اخلاق کے بارے میں ایک جائزے پر ان هذا الفصل يتضمن الدراسة عن الاخلاق الاسلامية تو يتضمن القرآن الكريم يتضمن القرآن الكريم موضوعات الإيمان والآخرة وموضوعات الأخلاق والعبادات ويتضمن كذلك قوانين القصاص والحدود والتعزيرات سمجھ گئے نا قرآن کریم ان چیزوں پر کیا ہے مشتمل ہے القرآن يتضمن الموضوعات المختلفة موضوعات الإيمان والأخلاق والأدب نعم ويتضمن الحدود والقصاص والأحكام أحكام المواريث والطلاق كذلك في سب آپ اس پر کیا استعمال کر سکتے ہیں يتضمن مطلب آپ کو کہنا ہے کہ اس کتاب میں یہ چیزیں پائی جاتی ہیں تو آپ ایسے کہیں گے هذا الكتاب يتضمن هذه الاشياء تو هذه المقالة القصيرة
یہ چھوٹا سا مقالہ تتضمن البحث مشتمل ہے بحث پر، ایک جائزے پر، ایک مطالعے پر آیت نصیحہ کے متعلق، فی القرآن الکریم، جو قرآن کریم میں پائی جاتی ہیں آیت نصیحہ جو دراستاً و تحلیلاً. اب وہ ان آیات سے بحث کرتی ہے، کس اعتبار سے؟ یہ تمیز بن رہا ہے. کیا بن رہا ہے؟ تمیز بن رہا ہے، بحث کی تمیز بن رہا ہے. ان آیات سے بحث ہے کس اعتبار سے؟ دراستاً، ان کا جائزہ لینے کے اعتبار سے، و تحلیلاً، ان کا تجزیہ کرنے کے اعتبار سے. ان آیات کا تجزیہ کیا گیا ہے، تحلیل میں تجزیہ کرنا، انگریزی میں کہتے ہیں انالائز. کیا کہتے ہیں؟ انالائز کرنا، تحلیل و تجزیہ کرنا. اس عبارت کا تحلیل و تجزیہ کیجئے، تو کیا عربی آئے گی؟ حلل هذه العبارت تحلیلا ادبیا، اس عبارت کا ادبی تجزیہ کیجئے. تو کہیں گے قم بتحلیل هذه العبارت تحلیلا ادبیا. تو بحث کی گئی ہے آیت نصیحہ سے، ان کا جائزہ لینے کے لحاظ سے، تحلیل و تجزیہ کرنے کے اعتبار سے. فی بیان المفہوم، کہ ان کا مفہوم کیا ہے، والمجالات، اور نصیحہ کے میدانات کیا ہیں، یعنی کس کس میدان میں نصیحہ کا عمل ہونا چاہیے، تو اس کو بیان کیا گیا ہے. والتطبیقات، اور اس کو عملی جامع پہنانے اور اس کو عملی شکل دینے کے لحاظ سے. تطبیقات کہتے ہیں تطبیق، عملی شکل دینا، عملی شکل دینا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تطبیق، عملی جامع پہنانا، عملی شکل دینا، اس کو تطبیق کہتے ہیں. جیسے یجب علینا ان نطبق تلک الاخلاق التي حث علیها القرآن الکریم، ہمیں ان اخلاق کو عملی شکل میں اپنانا چاہیے، عملی شکل دینا چاہیے، جو قرآن کریم جن پر کیا کرتا ہے، ابھارتا ہے. تو طبقہ معنی عملی شکل دینا، اس کو لاگو کرنا، اس کو منطبق کرنا. وتشملو، کس پر عطف تشملو کا؟ تتضمنو، اسی معنی میں یہ بھی کیا مشتمل ہونے کے معنی میں. اس میں بھی وہی فرق ہے کہ تشتملو اللہ کے ساتھ آئے گا، اور تشملو کس کے ساتھ آئے گا؟ بغیر سے، لیکن معنی وہی ہوں گے. کیا؟ مشتمل ہونا، کہ یہ اس پر مشتمل ہے. هذه المقالة القصيرة تشمل، یہ مقالہ مشتمل ہے اہم نتائج پر، اہم من نتائجی، والتوصیاتی، اور اہم قراردادوں پر. قرارداد، توصیات، وصا یوصی میں نے کیا کرنا، وصیت کرنا، یعنی قرارداد پیش کرنا. جو جیسے کوئی وہ ہوتی ہے نا میٹنگ، کانفرنس، اس میں قرارداد پاس ہوتی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں توصیات. جی، قد اصدر المؤتمر هذه التوصیات، یعنی کانفرنس نے یہ قرارداد کیا کی، منظور کی. قراراتین بھی کہتے ہیں اور توصیات بھی کہتے ہیں، مطلب یہ باتوں کی وصیت کی ہے، یعنی اس نے. تجویز بھی کہہ دیتے ہیں اس کو، اقتراح بھی، اس جگہ ایک لفظ اور اس کا مترادف آ جاتا ہے کیا، الاقتراحات، توصیات والاقتراحات. اقتراح میں نے تجویز، ہاں وہی تجویز، وہی ایک بات، ہماری تجویز یہ ہے، ہماری رائے یہ ہے، انا اقترح هذا. تو یہ مقالہ مشتمل ہے اہم نتائج اور اہم تجویزات پر اور توصیات پر اور قرارداد پر. التي توصلت الیہا هذه الدراسة، جن تک یہ ہمارا مطالعہ اور یہ ہمارا مقالہ جن قرارداد اور جن نتائج تک پہنچا ہے، توصل الیہا پہنچا ہے، ہماری یہ بحث و تحقیق جن تجاویز تک پہنچی ہے ان پر مشتمل ہے یہ توصل. جیسے آپ کوئی بھی جائزہ لیں تو کہیں گے اننی توصلت فی مطالعاتی الی کذا، کہ میں اپنے مطالعے میں اس بات تک پہنچاؤں، مطلب میں نے یہ نتیجہ نکالا ہے، تو کیا کہیں گے؟ اننی توصلت فی تحقیقی او فی مطالعاتی او فی دراستی الی ان الاخلاق هو قیمت الانسان،
انسان کے طور پر کہ میں اپنے نتیجے میں اپنے مطالعے میں اس نتیجے تک پہنچاؤں کہ اخلاقی انسان کی کیا ہے قیمت ہے. توسل علم و بیانها کالآتی, اور ان تجاویز ان نتائج کا بیان مندرجہ ذیل سطروں میں کیا جا رہا ہے. بیانها کالآتی, کالآتی معنی حسب ذیل ہے, اردو میں کہتے ہیں اس کو حسب ذیل ہے تو اس کو عربی میں کہتے ہیں کالآتی, اور کیا کہہ سکتے ہیں کالآتی کی جگہ کما یلی یا کتالی, کتالی یا کما یاتی. تو تالی تل تلا یتلو سے کیا بنے گا تالی, اور اتا یاتی سے آتی, کما یلی ولی یلی سے یلی. تو یہ سب اب وہ نمبر ایک نتیجہ جس تک یہ پہنچے ہیں. تو یہ تم جو ہے یہ جملے لکھ دو, دو تین تتضمنو استعمال پر ایک لکھو تم, اور تم اس کا تشملو پر استعمال کا لکھو, اور تم جو ہے توسلا الا کا استعمال ایک جملہ لکھو. یہاں بورڈ پر پین نہیں لائے جو تضمنو کا ایک جملہ لکھو, جی یہ تضمنو کا استعمال ہو, اور تمہیں اس کا یشملو کا استعمال کرنا ہے, تمہیں توسلا الا کا کرنا ہے. آگے چلیے وہ لکھ دیں گے جب دیکھ لینا. الاول یجب الاعتماد علی القرآن المجید و سنت نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کمرجع اساسی لدراستی و تحلیل و تطویر القیم والمبادئ الانسانیۃ العامہ. یجب الاعتماد علی القرآن المجید, کہ ہم اس نتیجے تک پہنچے ہیں, یہ ہم نے نصیحہ کا جو مطالعہ کیا ہے نا قرآن کریم میں تو اس کا جائزہ لیا, تو یہ نتیجہ ہے نمبر ایک کہ قرآن کریم پر اعتماد کرنا ضروری ہے. یعنی قرآن کریم ہی کو مطلب اپنا وہ سمجھنا مرجع سمجھنا, اعتماد وہی اس اور اسی سے استدلال کرنا اور اسی سے استناد کرنا ضروری ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر اعتماد کرنا ضروری ہے کمرجع اساسی, بنیادی مرجع کی حیثیت سے, یعنی ان کو بنیادی مرجع سمجھتے ہوئے. کا مطلب ہو جائے گا سمجھتے ہوئے, ان کو یہ سمجھتے ہوئے. جیسے کہیں گے کہ ہمیں استاذ پر اعتماد کرنا ضروری ہے اپنے ناصح اور مشفق ہونے کے لحاظ سے, یعنی ان کو ناصح اور مشفق سمجھتے ہوئے. کہ یجب علینا الاعتماد علی الاستاذ کا ابن مشفق رحیم, ہے نا, استاذ عطوف. تو کا معنی ہو جائیں گے اس حیثیت سے, یا یہ مانتے ہوئے ان کو ہمیں استاذ پر اعتماد کرنا چاہیے یہ مانتے ہوئے. یجب علینا الاعتماد على الكتاب والسنة كدليل لجميع الأحكام الشرعية, كدليل لجميع الأحكام الشرعية. ہمیں قرآن کریم اور حدیث پر اعتماد کرنا چاہیے تمام احکام کی کیا مان کر, دلیل مان کر اس کو. تو کاف کے اندر یہ معنی ہو جائیں گے مان کر. یہ والی جگہ یہاں چھوڑ دیا کرو تھوڑی سی بورڈ لکھنے والی, وہاں چلے جاؤ. تو کمر جعین اساسی, اس پر اعتماد کرنا چاہیے اساسی اور بنیادی مرجع مانتے ہوئے. تو مرجع عربی میں کیا بنائیں گے مرجعون, اردو میں بولتے ہیں مرجعون, تو اردو والے لوگ اس کو عربی میں بھی مرجعون پڑھ دیتے ہیں, عربی میں مرجعون ہونا چاہیے کمر جعین. ایسا قرآن شریف میں بھی کہیں آیا ہوگا مرجع کا لفظ, دیکھو غور کرو جو پکا حافظ ہو کیا آیا ہے کہ نہیں آیا ہے مرجعن. نہیں مرجع نہیں فرجع البصر ہے, وہ تو مرجع البصر هل ترى من فطور, فرجع البصر هل ترى من فطور ثم مرجع البصر کر, کچھ کا کچھ بن جاتا ہے.
تو ثم الی مرجعکم فانبئکم، یہ اس نے پکڑ لیا، ثم الی مرجعکم فانبئکم بما کنتم تعملون، تو مرجع آیا نہیں قرآن شریف میں، ثم الی مرجعکم کہ تمہارا لوٹنا میری ہی طرف ہوگا، یہاں مصدر میمی ہے تو گویا کہ مصدر میمی کا بھی یہی قاعدہ ہے، پھر اس کا مطلب کہ مرجع اساسی کے لحاظ سے اس پر اعتماد کرنا ضروری ہے، لدراست و تحلیل و تطویر، کس چیز میں؟ قرآن کریم و سنت میں اعتماد کرنا ضروری ہے، لدراست، یہ سب کا عطف ہو رہا ہے لدراست و تحلیل و تطویر القیم، کیونکہ یہ مضاف ہے، کس کا مضاف الیہ کیا ہے؟ القیم مضاف الیہ ہے، اور مضاف پر کیا نہیں آتا ہے؟ تنوین نہیں آتی، تو لدراست و تحلیل و تطویر القیم، یہ پرانے یہ یعنی علماء ادب لغت اس کو صحیح نہیں مانتے تھے، وہ ایسے کہتے تھے لدراست القیم و تحلیلها و تطویرها، یوں کہتے تھے کہ پہلے آپ مضاف مضاف الیہ ایک ساتھ لے آؤ، پھر ہا کی ضمیر لوٹا کے کرو، جیسے لدراستی القیم و تحلیلها و تطویرها، اب آج کل سارے دو تین مضافے ایک لات لا کے آخر میں کیا لے آتے ہیں؟ مضاف الیہ، لدراست و تحلیل و تطویر القیم، سمجھ گئے نا؟ پرانے لوگ جیسے مسجد کے محراب اور ممبر، تو ممبر و محراب المسجد یوں کہہ دیتے ہیں، پہلے کے لوگ کہہ دیتے ہیں ممبر المسجد و محراب، سمجھ گئے نا؟ اب آج کل دونوں مضاف ایک ساتھ، ممبر و محراب المسجد، اونٹ کی گردن اور اس کے پاؤں، تو پہلے کے لوگ کہہ دیتے تھے عنق الابل و رجلاها، یعنی و قوائمها، عنق الابل و قوائمها، اور آج کل کے لوگ کہتے ہیں عنق و قوائم الابل، ہاں اس لیے کہہ رہے ہیں افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، وہ اس کو مونس استعمال کیا قرآن کریم نے بھی، کس کو؟ ابل کو، تو عنق و قوائم الابل آج کل کہہ دیتے ہیں، پہلے کے لوگ کیا کہتے تھے؟ عنق الابل و قوائم، اور تم بناؤ نا، ایک اور لڑکے کو میں نے کہا منع دیا تم نے بھی، اچھا دیکھو انہوں نے کیا بنایا، یتضمن القرآن، یہ کس کو دیا تھا لکھنے کے لیے؟ کیا غلطی ہے بتاؤ تم ہی، اس میں غلطی بتاؤ، نہیں تم خود بتاؤ کیا غلطی رہ گئی، یہ غلط لے آیا، ابھی تو بتایا تھا کہ یہ سلا نہیں آئے گا، بتایا تھا نا، یتضمن القرآن الکریم حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یوں آتا جائے، سمجھ گئے، ذکر آپ یوں کر دیجیے، اور ذکر حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی حیات کا تذکرہ قرآن کریم مشتمل ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے ذکر پر، تو اللہ غلط کر دیا تھا ورنہ صحیح تھا، الغزو الفکری و یشمل الافکار الحدامۃ سامۃ من قبل دعاۃ التغریب والعلماء والشیوخ، یہ تو بہت زبردست بنا دیا، لمبا چھوڑا صحیح بنا دیا، بہت فکری بھی انہوں نے عبارت بنا دی، غزو فکری مشتمل ہے تخریبی زہریلے افکار پر، جو مغرب کی طرف بلانے والے لوگ اور گلوبلائزیشن اور کمیونزم کے دعات جس کی دعوت دیتے ہیں، زبردست اصطلاحات بھی استعمال کر دی انہوں نے یہ انہوں نے استعمال کی چشمے والوں نے، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے صحیح استعمال کیا کہ یشملوں کے بعد اعلیٰ نہیں آئے گا، اسی یہ تضمنوں کے بعد نہیں آئے گا، ان ندوۃ العلماء قد توصلت الى رؤوس اللغۃ العربیہ، رؤوس من چوڑا قد توصلت الى توصلت الى نظریات معتدلہ، ایسے بناؤ الى نظریات معتدلۃ، ندوۃ العلماء پہنچا ہے معتدل نظریات پر، معتدل نظریات کی جانب، یعنی اس نے اخذ کیے ہیں،
معتدل نظریات کون اس نے اخذ کیا ہے؟ تو پہلا مرجع سمجھنا چاہیے قرآن کریم کو لدراست، کیا کرنے کے لیے؟ قیم، قیم معنی اقدار، اقدار کا مطالعہ کرنے اور ان کا تحلیل و تجزیہ کرنے و تطویر اور ان کو ترقی دینے کے لیے، تطویر معنی ترقی دینا، طور یطور تطویرا، بولو نا، طور یطور تطویرا معنی ترقی دینا، بولا بھی کرا کرو، دہرایا کرا کرو. تحلیل تو بنیادی مرجع قرآن کریم کو قرار دینا چاہیے ہمیں، کس لیے؟ لدراست القیم، کیا اقدار کا کیا کرنے کے لیے، جائزہ لینے کے لیے، و تحلیل القیم اور اقدار کا تجزیہ کرنے کے لیے، و تطویر القیم اور اقدار کو ترقی دینے کے لیے. اقدار معنی اقدار جانتے ہو؟ اقدار اردو میں اقدار کہتے ہیں. ویلیوز، مورل ویلیوز، مورل ویلیوز معنی اخلاقی قدریں، اقدار کہتے ہیں. جیسے سچائی ایک قیمت ہے، امانت داری کیا ہے؟ ایک قیمت ہے. عدالت کیا ہے؟ ایک قیمت ہے. اخلاق کیا ہے؟ ایک قیمت ہے. اقدار و اخلاق ایک معنی میں آتا ہے، مطلب اخلاقیات، کیونکہ یہ بھی ایک ویلیوز ہے. یہ پیسہ ویلیو نہیں ہے، یہ چیزیں ویلیو ہیں، قیمت اسی سے، اس کی جمع قیم. عربی اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اقدار، اقدار و اخلاق. والمبادی الانسانیہ، اور اسی طریقے سے انسانی اصول کا جائزہ لینے اور انسانی اصول کو فروغ دینے اور انسانی اصول کا تحلیل و تجزیہ کرنے کے لیے بھی. مبادی بھی وہی معنی میں، اقداری پرت ہے نا، مبادی معنی اصول. انسانی اصول ہی کو کیا کہا ہے؟ قدریں. انسانی اصول کیا؟ یہی ابھی جو کیا بتایا میں نے، مثال کیا دی؟ سچائی، شرافت، سخاوت، عدالت، یہی کیا ہے؟ مورل ویلیوز. تو ان کو مورل ویلیوز کے عربی میں کہتے ہیں القیم الخلقیہ، القیم الخلقیہ، اخلاقی قدریں. اور المبادی معنی مبدا، ان کی جمع مبادی، اس کے معنی اصول، اصول. انسانی عام اصول کا کو فروغ دینے کے لیے کس پر اعتماد کرنا چاہیے ہم کو؟ قرآن کریم پر. و محاولت اسقاطها بالتطبیق علی الحیات المعاصرہ. محاولت اسقاطها کے معنی کیا ہوں؟ ہاں، نافذ کرنے کے معنی میں ہے، اور اس کو نافذ، ان اخلاق کو گرانے کی کوشش کرنے کے لیے. کس چیز پر گرانے؟ علی الحیات المعاصرہ، معاصر زندگی پر. بالتطبیق، عملی جامہ پہنا کر اس کو، یعنی گرانا مطلب اس کو لانا. کہاں لانا؟ علی الحیات المعاصرہ، معاصر زندگی میں. کیا کر کے؟ بالتطبیق، عمل پیرا ہو کے اس پر، کیا ہو کے؟ عمل پیرا ہو کے. تو اس کو اسقاط، یعنی محاولت تنفیذها کے لو، تنفیذها علی الحیات المعاصرہ، و تنزیلها علی الحیات المعاصرہ. تو تطویر، تطویر کا لفظ کون استعمال کر سکتا ہے؟ ہم کر سکتے ہیں. تطویر، تطویر کیا معنی؟ ترقی دینا. کس سے بنائے؟ تطور، یطور، ٹھیک ہے. اور تو تطورہ کے معنی پروان چڑھنا، اصل طور، طور کے معنی حالت. تو طوراً بعد طورین، یعنی ایک حالت سے دوسری حالت میں ہونا، جیسے طفل، پھر کیا، پھر مراہق، پھر شاب، یہ کیا ہے؟ اطوار. کیا ہے؟ اطوار ہے.